بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. उसे याद करने की तौफीक अता करें। मौलाना शेख नाज़िम अल्लाह के दर्जे बुलंद करें, उनका फजल उनकी रूहानियत से हम पर खुसूसी करम हो। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हानहु व तआला के रास्ते में लगाई। बचपन ही से जब आप 3-5 साल के थे और अगर आप घर में नहीं मिलते तो एक सहाबिया की मज़ार है साइप्रस में, उम्मिरहम बिन बिलहान हाला सुल्तान जी भी कहते हैं। तो जब वो घर में नहीं मिलते मौलाना शेख नाज़िम, तो उस मज़ार बाग के पास मिलते बात करते हुए साहिब मज़ार से। बचपन ही से अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उनको मिशन पे लगा दिया था कि अल्लाह वालों के साथ रहो और अल्लाह का काम। जैसे जैसे उम्र बढ़ती गई, तालीम वगैरह से फारिग हुए, बैत वगैरह का सिलसिला हुआ, खिदमत में लग गए, तो आप सारी दुनिया में आपने सफर किया, कई खिदमतें की और दर्जे व दर्जा बुलंद होते गए। आपका चर्चा जो है काफ़ी पहले से हर जगह फैलता चला गया, जहाँ जाते लोग आपकी तरफ मुतासर होते, फैज़ बांटते रहे, जहाँ भी गए लोगों को इस्लाम की दावत देते रहे, रोशनी दिखाते गए, रोशनी बांटते गए, लोगों के दिल मुनव्वर करते गए, उनके दिलों पर काम करते गए। और दुनिया भर में सुभानअल्लाह लाखों लोगों को आपने इस्लाम में दाखिल किया, लाखों लोगों। मौलाना शेख नाज़िम ने कभी भी इस काम को चर्चा करने के लिए नहीं किया कि मेरा कोई नाम हो जाए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहु व तआला की रज़ा के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए। और करते रहे, काम करते रहे, कोई पब्लिसिटी कुछ नहीं किए। अब जाकर इंटरनेट जो है इतना इंटरनेट आया, फिर उसके बाद इतना आसान हो गया, तो हम लोगों को उनके बारे में जानना जो है बहुत आसान हो गया। वरना मौलाना शेख नाज़िम शहर शहर गांव गांव घूमते रहते हैं और अल्लाह सुब्हानहु व तआला का नाम फैलाते रहते हैं। जगह जगह आप जाते हैं और हल्का ज़िक्र की जो महफिलें हैं, हल्का ज़िक्र की जो जाविया है, जो खानका है, उसकी नींव डालते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। लोगों को इजाज़त देते हैं और फिर आगे बढ़ जाते हैं, फिर कहीं और जाकर ज़िक्र के हल्के बनाकर उनको इजाज़त देके आगे बढ़ जाते हैं। इस तरीके से करते करते तकरीबन सारी दुनिया में मौलाना शेख नाज़िम के मुरीदीन मौजूद हैं। जिस मुल्क में आप चले जाएं, उस मुल्क के लोग जो हैं उनमें से आपको मौलाना के मुरीद मिले। जैसे आप इंडिया आए तो इंडिया में इंडियन मुरीद मिले, आप अमेरिका चले जाएं तो अमेरिका में आपको अमेरिकन मुरीद मिले, जर्मनी चले जाएं तो जर्मन के जर्मन मुरीद मिले,
आयरलैंड चले जाए तो आयरिश मूवी मिल जाएगी, नेदरलैंड चले जाए तो वहाँ की मूवी मिलेगी, जिस मुल्क में चले जाए, ऑस्ट्रेलिया चले जाए वहाँ की ऑस्ट्रेलियन मूवी मिलेगी। तो जिस मुल्क में गए आप उस मुल्क के लोगों के दिलों पर आपने काम किया, और दिलों पर क्या काम किया, उस दिल को अल्लाह की तरफ मोड़ दिया, उस दिल को अल्लाह की तरफ मोड़ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों को, हमारी ये खुशनसीबी है कि हमें ये मौका मिला कि हम उनकी खिदमत कर सकें और उनके बताए हुए रास्ते पे चल सकें। जैसे सूरह फातिहा में पढ़ते ना कि हमें उनके साथ रख जिन पर तेरा इनाम नाजिल हुआ, अल्लाह सुब्हान व तआला का इनाम किन पर नाजिल हुआ, नबीन सिद्दीकी शुहदा और सालिहीन। सालिहीन वो है नेक लोग, अवलिया अल्लाह, जिनसे अल्लाह राजी है। हर वक्त में दुनिया में 124,000 अवलिया अल्लाह, जब मेराज के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में तशरीफ ले गए तो उस वक्त ये दुनिया रो रही थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेशक सब कुछ जानता है, लेकिन उसने दुनिया से पूछा कि आप क्यों रो रहे हैं, तो दुनिया कहती है कि आपने मुझ पर से अपने हबीब को उठाया तो मुझे दुख हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इस दुनिया की वो अदा बहुत पसंद आई, तो आपने कहा कि 124,000 पैगंबर के वसीले से मैं तुझ पर हमेशा 124,000 वली जिंदे रखूँ। एक वली गुजरते हैं, दूसरे उनकी जगह पर आ जाते हैं, फिर कोई गुजरता है, फिर कोई उनकी जगह पर आ जाता है। इस तरीके से 124,000 औलिया जो है सारी दुनिया में तशरीफ फरमा है, सब अपने अपने कामों में लगे हैं, कोई एक दूसरे को जानते हैं, कोई दूसरे को नहीं जानते, सब अपने काम कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ लोगों को बुला रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो मिशन मौलाना का है उसे लेकर अब उनके शहजादे मौलाना शेख मोहम्मद आदिल अल रब्बानी, अल्लाह उनको लंबी उम्र दे, सेहत दे, उनके दर्जे बुलंद करें और उनका साया हमारे सर पर हमेशा कायम रखें, वो मौलाना शेख नाजिर का मिशन लेकर अब आगे बढ़ चुके हैं। सुभानअल्लाह उन्हें भी देख कर लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं, सिर्फ आपका चेहरा मुबारक देख कर लोग इस्लाम में दाखिल कर रहे हैं। हमारा जो भी काम है, जो कुछ भी हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं, जिस मकसद से हम यहाँ आए हैं इस वीडियो से, वो यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अल्लाह के जिक्र की तरफ बुलाए। हर बुज़ुर्ग जो है वो अपने हिसाब से जैसा उनको हुक्म है वो काम करते हैं, कोई शरीयत की ही सिर्फ तालीम देते हैं, कोई कुछ और तालीम देते हैं, कोई कुछ और तालीम देते हैं, इस्लाम के दायरे के अंदर सारे औलिया का काम करते हैं। हमें हुक्म ये है कि जगह जगह जाकर जिक्र के हल्के कायम करें। तो इस जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल हो गए तकरीबन 2 साल हो गए यहाँ पर जिक्र होता है अल्लाह सुब्हान व तआला का जिक्र। अच्छा, इन्हीं के घर पे अल्हम्दुलिल्लाह ऑडियो के साथ जिक्र होता रहा है। इंशाअल्लाह इस ट्रिप के बाद फिर इंशाअल्लाह जैसी कोई लोग जो है जो जिम्मेदारी ले सकते हैं, जो जैसे आगे बढ़ेंगे तो फिर उनके पास इजाज़त आएगी, वो जिक्र जो है आवाज़ के साथ खुद जिक्र करा सकेंगे इंशाअल्लाह। फिर और बढ़ते रहेंगे, फिर और बढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। एक मरतबा जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी सुल्तान अलौलिया बगदाद शरीफ में दाखिल हुए तो बगदाद शरीफ जो है उलमाओं से भरा हुआ था, उलमाओं से भरा हुआ। तो आपने जब आपका काम वहाँ पर शुरू किया तो वहाँ के उलमाओं ने आपको एक भरा हुआ पानी का प्याला भेजा। वो प्याला देखकर सुल्तान अलौलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी वो समझ गए कि ये उलमा क्या कहना चाहते हैं। ये कहना चाहते हैं कि बगदाद शरीफ जो है आलिमों से भरा हुआ है।
دوسرے الفاظ میں وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ آپ کی یہاں پر آنے کی ضرورت نہیں. شیخ عبد القادر جیلانی تبصرہ و سوا حفیظ کا علم اور تقویٰ اور ان کی سوچ اور ان کی پہنچ جس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. انہوں نے گلاب کی ایک پنکھڑی لی اور اس پانی کے اوپر رکھ کر لوٹا دیا کہ میں یہاں پر آپ لوگوں کو بکھرانے نہیں آیا. جب پانی کا ایک پیالہ ہو وہ اپنے آپ کو اس کی خوبصورتی ہے, لیکن جب اس کے اوپر گلاب کی ایک پنکھڑی ہو اس کی ایک الگ بات ہے, جیسے کہتے ہیں چیری آن دا کیک. اور واقعی میں آپ نے ایسا ہی کام کیا. مولانا شیخ ناظم کا بھی مشن ایسا ہی ہے, جہاں بھی ہم لوگ جاتے ہیں تو وہاں کے علماؤں کی ہم تعظیم کرتے ہیں. مولانا شیخ ناظم کہتے تھے کہ ہر شیخ کے قدموں میں اپنی نظر رکھو اور اپنے شیخ کے قدموں میں اپنا دل رکھو, ہر ایک کی عزت کرو. کیوں؟ ہر کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا سے, اس کی مرضی سے, اس کے حکم سے کام کر رہا ہے, دین کی خدمت کر رہا ہے. جو شریعت کے دائرے میں رہ کر کام کر رہے ہیں وہ سب ہمارے سب کے تاج ہیں, اور وہ تو ہمارے ہیں, وہ اپنے ہیں, ان کے ساتھ مل کر چلے. بچنا کس سے ہے؟ شیطان سے. ہم لوگ آ رہے تھے راستے سے تو کئی دروازوں پر لکھا ہوا تھا بی ویئر آف ڈاگ, بی ویئر آف ڈاگ, کتوں سے, کتے سے بچے. مولانا شیخ ناظم کہتے تھے لوگ لکھتے ہیں اپنے دروازے پہ بی ویئر آف ڈاگ, کوئی لکھتا ہے بی ویئر آف شیطان, شیطان سے بچو, کوئی لکھتا ہے اپنے دروازے پہ بی ویئر آف ڈاگ. ایک طرف کہتے ہیں بی ویئر آف ڈاگ, دوسری طرف کہتے ہیں کہ ڈاگ جو کتا جو ہے وہ انسان کا دوست ہے. تو یہ کہنا کیا چاہتا ہے؟ بچنا کس سے ہے؟ شیطان سے بچنا. شیطان ہمارے اندر وہ اس چیز کو پیدا کر, اس چیز کو ہمارے اندر بڑھاتا ہے جو ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دور کرتا ہے. اس چیز کو, وہ چیز کے اندر بہت ساری کیٹیگریز ہیں, بہت سارے برانچز ہیں. سب سے اوپر مین ہے انا, گھمنڈ. یہ بہت ساری وجوہات سے آ سکتا ہے, علم سے بھی آتا ہے. بڑا عالم ہوں, جیسے کل یا پرسوں پتہ نہیں کب کے صحبہ میں ہم لوگ شیخ احمد البدوی رحمۃ اللہ علیہ کی کا واقعہ بتا رہے تھے, تو اس میں انا کے بارے میں بتایا گیا. تو وہ ہماری انا کو بڑھاتا ہے. مولانا شیخ ناظم کہتے ہیں کہ شیطان جو ہے وہ ذکر کے حلقوں کے اندر نہیں آ سکتا, زاویوں کے اندر نہیں آ پاتا, لیکن وہ اندر آنے کے لیے ایک گھڑا ڈھونڈتا ہے, ڈونکی, اس کی پیٹھ پر سوار ہو کر اندر آتا ہے, یا اس کی جو بری کوالٹیز ہے اس کو استعمال کر کے اندر آتا ہے. جیسے اگر ہمارے اندر گھمنڈ ہے, اس گھمنڈ کو استعمال کر کے وہ گھمنڈ بن کے اندر آ جاتا ہے, اس کو خود کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے اندر آنے سے پہلے وہ گھمنڈ کو چابی دے دیتا ہے, کسی کے غصے کو چابی دے دیتا ہے, کسی کی نفرت کو چابی دے دیتا ہے, کسی دو بھائیوں کے بیچ کوئی مسئلہ ہے تو اس میں تھوڑی سی چنگاری ڈال کر پھر بازو اٹھ جاتا ہے, وہ کام اتنا پھر خراب کر دیتا ہے. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم شیطان کے گاؤں کی نہ بنیں, اس کے گدے نہیں. تو ہم کسی محفل میں آئے تو اپنی عقل, اپنی چپل اور اپنی انا باہر چھوڑ سکتے, اور دل لے کر ایک خالی پیالہ جیسا اپنا دل بنا کر اندر آئے, اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ پھر جس چیز کی ہم کو ضرورت ہے وہ بہتر جانتا ہے, اس میں وہ چیز بھاگے. ہم اللہ سے ایک چیز مانگتے ہیں لیکن اللہ ہمیں دوسری چیز دینا چاہتے ہیں, ہم یہ چیز مانگتے رہتے وہ چیز دینا چاہتے ہیں. ہماری سمجھ یہ نہیں کہ اللہ جو ہمیں دے گا وہ بہتر ہے یا ہم جو چاہتے ہیں وہ بہتر ہے. اگر کوئی چیز ہمیں حاصل نہیں ہو اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ ہمیں وہ چیز نہیں دینا چاہتا, یا اس وقت نہیں دینا چاہتا, پھر کبھی دینا چاہتا, لیکن نہیں, ہم ضد پکڑ کے بیٹھ جائے.
یہی فرق ہے ولیوں میں اور ہم میں, اولیاء اللہ میں اور ہم میں. اولیاء اللہ جو ہے اللہ کی رضا پہ راضی رہتے ہیں, ہم ہماری رضا پہ راضی رہتے ہیں. جب ہماری بات مان لی جاتی ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں, ہاں یہ اچھا ہوتا ہے. صحابہ اکرام جب مشورہ کرنے بیٹھتے ہیں تو سیدنا علی فرماتے ہیں کہ سب سے پوچھا جاتا کہ کیا آپ کی رائے کیا ہے, لیکن سیدنا علی اپنی رائے جو ہے پیش کرتے, لیکن دعا یہ کرتے کہ میری رائے جو ہے وہ نہ مانی جائے, مجھ سے بہتر رائے کوئی دے. سیدنا علی کہتے ہیں مجھ سے بہتر رائے کوئی اور دے. لیکن ہم جب مشورے میں بیٹھتے ہیں تو ہم میں سے ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میری رائے مانی جائے. پھر مشورے کی جو مجلس ہے وہ ختم ہونے کے بعد جب ہم باہر نکلتے ہیں, ان کی جو رائے مانی گئی وہ صحیح ہے, میری رائے بہتر تھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس میں مرضی تھی. کچھ چیز ہمیں اس وقت بری لگتی ہے, جیسے ہمیں کوئی جب بیمار پڑتا ہے تو ڈاکٹر کے پاس انجیکشن لینے جاتے ہیں. انجیکشن کس کو پسند ہے, کس کو اچھا لگتا ہے انجیکشن لگانا؟ نہیں اچھا لگتا ہے کسی کو. آپ کو اچھا لگتا ہے؟ نہیں. آپ کو اچھا لگتا ہے؟ نہیں لگتا. لیکن لینا پڑتا ہے, کیوں؟ وہ ہمارے لیے بہتر ہے. اس وقت ہمیں درد ہوتا ہے, اس وقت ہمیں وہ اس کی تکلیف محسوس ہوتی ہے, لیکن وہ ہمارے لیے بہتر ہے. اسی طریقے سے جب ہم کوئی چیز کھاتے ہیں, جیسے کریلا, بہت سے لوگوں کو اس کا ٹیسٹ نہیں پسند ہے. آپ کو نہیں پسند, آپ کو بھی نہیں پسند, کسی کو نہیں پسند, لیکن سب کو اس کے اندر ایسی ایسی خصوصیات اور ایسی اسپیشلٹیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھر کے رکھا ہے کہ جب ہم وہ کھا دیتے ہیں تو ہمارے جسم کے لیے وہ مفید. اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ہمارے روح کے لیے کیا مفید ہے. ہمارے روح کے لیے جو چیز مفید ہے, جیسے ہمارے جسم کے لیے جو چیز مفید ہے وہ ہمیں تکلیف دیتی ہے. میٹھا جو ہے زیادہ ہمارے جسم کے لیے خراب ہے, کھارا ہمارے زیادہ ہمارے جسم کے لیے خراب ہے, لیکن ان چیزوں میں لذت آتی ہے, مزہ آتا ہے. جو چیز ہمارے جسم کے لیے خراب ہے اس میں ہمیں مزے آتے ہیں. چاکلیٹ پسند ہے؟ مجھے بھی پسند. جو چیز ہمارے لیے بری ہے وہ ہمیں بہت پسند ہے, لیکن جو چیز ہمارے لیے اچھی ہے اس میں تکلیف ہے. اسلام میں ڈسپلن ہے, فجر میں اٹھنا اس کی ایک الگ لذت ہے, فجر سے پہلے اٹھنا اس کی ایک الگ لذت ہے. مولانا شیخ ناظم کہتے ہیں کہ اگر ہم ساری رات اللہ کی عبادت کریں تو بھی کم ہے, لیکن ہم نہیں کر سکتے, ہم کمزور ہیں. ہم آدھی رات اللہ کی عبادت کریں تو بھی کم ہے, لیکن ہم نہیں کر سکتے. ہم 3 گھنٹہ فجر سے پہلے اگر اللہ کی عبادت کریں, 2 گھنٹہ پہلے کریں, نہیں کر سکتے, لیکن ہمارے لیے بہتر ہے. کم از کم مولانا شیخ ناظم کہتے ہیں 1 گھنٹہ پہلے, 1 گھنٹہ پہلے وضو کر کے پاک صاف ہو کر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے آئے, مصلی پر 3 قدم بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر ایک ایک قدم آگے بڑھائیں. یا حلیم 100 مرتبہ پڑھیں, یا حفیظ 100 مرتبہ پڑھیں. یا حلیم پڑھنے سے ہمارا غصہ جو ہے وہ قابو میں رہے گا, یا حفیظ پڑھنے سے ہم حفاظت میں رہیں. اس کے بعد سجدے میں گر جائیں 7 مرتبہ, 10 مرتبہ یا 3 مرتبہ, جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں. شکر یا ربی, شکر الحمدللہ, شکر یا ربی, شکر. ہاتھ اٹھائیں اور کہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ میں حاضر ہوں, سبحان سبحان. آپ محسوس کریں گے آپ کے سینے میں ایک الگ سی ٹھنڈک. اس سجدے میں جب آپ توبہ ربی, توبہ استغفر اللہ, شکر ربی, شکر الحمدللہ پڑھیں گے, آپ کریں اس کو کل صبح اور دیکھیں کیسی ٹھنڈک محسوس ہوگی. الصلاۃ خیر من النوم,
بے شک بے شک بے شک جو حضرت بلال فرمان ہے وہ حق نو. اس وقت آپ جو نماز پڑھیں گے ساری دنیا سو رہی ہے لیکن اللہ کا ایک بندہ اسے یاد ہے. جب ہم اللہ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے اللہ کا جواب آئے گا یا نہیں آئے گا؟ آئے گا, بالکل آئے گا, اسے پتا ہے اور وہ ہمیں بہتر جواب دے گا. یہ مولانا کا طریقہ, یہ مولانا کی ٹیچنگ سے مولانا شیخ نازی کی, مولانا شیخ نازی کی ان کی باتیں جو ہے شریعت ہے, ان کا عمل جو ہے شریعت ہے, ان کا پیغام جو ہے شریعت ہے. شریعت پہ جب ہم چلتے رہیں گے ہم صرف فرائض فرض پڑھ کر, کچھ لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ جب رشتے آتے ہیں تو کہتے ہیں وہ لڑکا بہت نیک ہے, پانچ ٹائم نماز پڑھتا ہے, پانچ ٹائم نماز پڑھتا ہے مطلب نیک ہے, وہ تو اپنی بیسک صدا کا. تو نیک کی ڈیفینیشن بھی جو ہے وہ بدل چکی ہے, پانچ ٹائم نماز پڑھتا ہے نیک ہے, لڑکی حجاب پہنتی ہے نیک ہے, نہیں یہ تو بیسک ہے. نیک کسے کہتے ہیں؟ اب پانی مومن کے جھوٹے میں شفا ہے, اب ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ دوسرا بندہ مومن ہے یا نہیں؟ اب ہم یہاں بیٹھے ہیں تو کون کس کا جھوٹا پیے گا, ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ شاید ہم سے جو بڑے ہیں وہ بے شک انہوں نے ہم سے زیادہ عبادت کی ہے, وہ ہم سے بہتر ہے, جو ہم سے چھوٹے ہیں انہوں نے ہم سے کم گناہ کیے ہیں وہ ہم سے بہتر ہے. جو ہمارے ہم عمر ہے اگر ہم اپنے عمل پر دھیان دیں تو وہ ہم سے بہتر ہے, کہ انہوں نے ہمارے جتنے گناہ نہیں کیے. تو جب وہ پانی کا پیالہ ہو یا پانی کا گلاس ہو تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکھا رہے ہیں کہ اپنی انا کو نیچے کرو اور اس بھائی کے جھوٹے کو پیو, اس سوچ کے ساتھ اس سمجھ کے ساتھ کہ مومن کے جھوٹے میں شفا ہے, اس کو مومن سمجھو. اس کو مومن ہم کب سمجھیں گے؟ جب اپنے آپ کو اس سے نیچا سمجھیں گے. لیکن نہیں, ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر سمجھتے ہیں. مجھے دل ثانی رحمۃ اللہ علیہ تو فرما کے اپنے آپ کو جانور سے بھی بہتر سمجھتے ہیں. سیدنا فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ کاش میں وہ جانور ہوتا جسے ذبح کر کے کھا لیا جائے, کاش میں وہ ٹہنی ٹوگ جسے کہتے ہیں ٹہنی ہوتا جسے توڑ دیا جاتا جس کا کوئی حساب کتاب نہ ہو, مطلب اسے اپنے سے بہتر سمجھ رہے. لیکن آج ہر چیز بدل چکی ہے, آج کا مزاج ایسا ہو گیا کہ اپنے آپ کو دوسرے سے بہتر سمجھ. اسی لیے مولانا شیخ نازی فرماتے ہیں بیویئر آف شیطان, بیویئر آف ڈاگ سارے لکھتے ہیں, بیویئر آف شیطان کوئی نہیں لکھتا. بیویئر آف شیطان, شیطان سے بچنا ہے. شیطان سے بچنے کے لیے ہمارا فوکس جو ہے صحیح جگہ ہونا چاہیے. رابعہ الادبیہ, رابعہ بصری جنہیں کہتے ہیں, ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے محبت کرتی ہیں؟ یہ ایک بہت بڑی بزرگ بزرگی, اگر آپ ان کی زندگی کے بارے میں پڑھیں تو یہ ایک ایسے, یہ ہماری بہنوں کے لیے, ہماری گھر کی عورتوں کے لیے بہت بڑی علم کی دریا ہے. ان کی لائف کو تھوڑا اسٹڈی کیا جائے. لوگ جب کہتے ہیں نا کہ ہماری عورتوں کو مطلب دبا کر رکھتے ہیں, مجھے رمضان کی باتیں کرتے ہیں, تو ولایت کے ایسے مقام پہ تھی آپ کہ آپ سے جب پوچھا گیا کیا آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے محبت کرتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ بالکل کرتی ہیں, بے شک کرتی ہیں. پھر ان سے پوچھا گیا کیا آپ شیطان سے نفرت کرتی ہیں, خاموش ہو. پھر پوچھا گیا کیا آپ شیطان سے نفرت کرتی ہیں, تھوڑی دیر خاموش. تیسری بار جب پوچھا گیا تو کہتی اس بارے میں تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں, میں اللہ سے محبت کرنے میں اتنی مشغول تھی کہ مجھے اس کے بارے میں سوچنے کا وقت ہی نہیں ملا. یہ آپ کی ولایت کا مقام. مغرب کے بعد سے فجر تک آپ 1000 رکعت نفل پڑھتی. صبح کہتی تھی جب آپ سے پوچھا جاتا کہ آپ کیسے گزری رات, تو کہتے ہیں میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, کاش میں اور کچھ کر پاتا.
پتا نہیں میری باتیں قبول بھی ہو رہی ہیں. آپ سے پوچھا جاتا آپ کیا کر رہے ہیں, کہتی میں بزی ہوں, مشغول. میں کس چیز میں مشغول ہوں؟ کہتی استغفار میں مشغول, استغفار میں مشغول. ہم کتنا استغفار کرتے ہیں اب اس کا اندازہ لگا دیا, ہمارے عمل کیسے ہیں, ہمیں کتنا کرنا چاہیے. لیکن شیطان جو ہے وہ ہمارا باڈی گارڈ اور ہمارا پرسنل ایڈوائزر بن کے ہمیں ہمیشہ تسلی دیتا رہتا ہے. آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, آپ نے فرض نماز پڑھ لی, بہت اچھا ہو گیا, ماشاء اللہ بہت اچھے ہیں آپ, بہت نیک ہیں, آپ نے داڑھی رچ لی, اوہ آپ بہت اچھے ہو گئے. ایک آدھ کوئی خواب ہمیں جب اچھا سا آ جاتا ہے, اوہ آپ ولی بن گئے, اوہ آپ بہت اونچے مقام پہ پہنچ گئے, وہ ہمیں ٹیمپر کر دے گا, خوش کر پا رہے ہیں. وہ ہمیں آگے بڑھنے نہیں دیتا, وہ ہمیں روک لیتا ہے, ہماری انا کو بڑھا کر ہمیں روک لیتا ہے, کسی کو اس کے غصے کو بڑھا کر روک لیتا ہے, کسی کو اس کے علم کے اوپر تکبر دلا کر روک لیتا ہے. اللہ نے شیطان سے بچائے اور اس کے نیک بندوں کے ساتھ رکھے, اس کے نیک بندوں کی محفل میں رکھے, کیونکہ ہم جن سے محبت کرتے ہیں ان کے ساتھ ہمیں اٹھائے جائے, ہم ان کے ساتھ ہوں گے, تو ہمیں اولیاء اللہ کے ساتھ اللہ رکھے, ان کی محبت میں ہمیں رکھے اور ان کے ساتھ اٹھائے. کے لیے بار بار رابع ادویہ کے واقعے یاد آ رہے ہیں کہ آپ کے پاس ایک مرتبہ کچھ درویش آتے ہیں اور کافی بھوکے ہوتے ہیں, آپ سے کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ کھلا دو, تو آپ کہتے ہیں بیٹھے, پھر آپ چیک کرتی ہیں تو آپ کے پاس صرف ایک ہی روٹی ہوتی ہے, تو ان درویشوں سے آپ کہتے ہیں کہ میرے پاس صرف ایک روٹی ہے, تو وہ کہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہم مل بانٹ کے کھا لیں. اتنے میں ایک مانگنے والا آ جاتا, وہ بھی بھوکا ہوتا ہے, تو آپ اٹھا کر وہ روٹی اسے دیتے, تو درویش آپ سے کہتے ہیں کہ یہ کیا کیا, ابھی آپ ہمیں روٹی دینے والی تھی, آپ نے اٹھا کر وہ روٹی ان کو کھلا دی, اب ہم کیا کھائیں گے؟ تو کہتی ہے کہ اللہ کا بھروسہ رکھو, اللہ کا وعدہ ہے 1:10 منیمم, آپ لوگ 9 ہیں اور میں 10 ہوں, ایک روٹی میں بانٹ کر کھاتے تو ہمارے حصے میں کیا آتا, اللہ کا بھروسہ رکھو. تھوڑی دیر میں بادشاہ کی طرف سے تھال آنے شروع, گھر میں بچہ ہوا ہوتا, تھال آتا ہے رابعہ رابعیہ کے گھر پر, وہ کہتی ہے رک جاؤ, کھول کر دیکھتی ہے تو اس میں زیادہ یا کم روٹیاں رہتی, کہتی ہے میرا تھال ہے ہی نہیں. وہ جب چیک کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہاں سوری یہ آپ کا نہیں ہے, بس ہوا لے کر یہ والا آپ کا تھال, جب کھول کر گنتی ہے تو 10 روپئے. یہ ہے اللہ پہ بھروسہ, بچھائے مسلح, پڑھے نماز, کھولنا ہے اسے اپنا نماز. فاتحہ.